میزبان مہمان میلے مالک بہت اچھی عزت دیتی ہے ان میلے مالک کا ساری امان کا ٹھیکہ تو نہیں چالے اسی تنویز بھی ہے نہ پیسے دیو ہاتھ باندھ تو کھلے ہوگی ساڈا فاضیا پڑھے نہ ہو خدا دے بندے سے تاڑی مان کے ساڈے واسطے ہی بڑی ہے یہ ٹھیک ہے یہ کیا بول دوبارہ جتو صاحب جتو صاحب مار فجان صاحب میں دی طرف ایک ہزار روپئے انعام یا پھر سارے دو دے دی یہ بڑی مہربانی میرے قابل عزت قابل احترام سیاسی سماجی شخصیت مار حاجی مقصود احمد سکھا صاحب تشریف آوری دے دی حاضر ہوں یہ میرے قابل عزت قابل احترام مار غلام حمید بننا ماہر صاحب اللہ تعالی جناب دی سکھی جناب سماجی یہ اکی تقریب میں مہمان معظم مار فوزر عباس کی بنا صاحب تشریف آوری دے دی ہر بمنوٹی چلو جتو صاحب چلو جی پورا گراؤنڈ زور اپنا انعام مشہور